جشن عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے سلسلے میں ہر سال کی طرح اس بار بھی انجمن راجپوت چوہان کے زیر اہتمام ریلوے روڈ نزد ریلوے اسٹیشن کی خوبصورت سجاوٹ کی گئی۔ انجمن راجپوت چوہان کے زیر اہتمام خوبصورت سجاوٹ کے یہ مناظر آپ چناب چینل پر دیکھ رہے ہیں۔ الرحمن الرحيم الملك القدوس السلام الفقير المهيمن عزيز الجبار المتكبر خالق البارئ المصور غفار قهار وهاب نزار فتاه العليم القابض الباسط الخافض الرافي مؤز مذل السميع بصير حكم العدل اللطيف الخبير الحليم العزيز الغفور الشكور علي الكبير حفيظ المقيم الحسيف الجليل الكريم الذكيم المجيب الواسي حكيم ودود مجيد باعث الشهيد الله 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 پڑھیے الله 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 پڑھیے الله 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 اس سونے جڑا توڑ نبھاو والا ہے اللہ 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 پڑھیے اللہ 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 جشن عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے سلسلے میں ہر سال کی طرح اس بار بھی انجمن راجپوت چوہان کے زیر اہتمام ریلوے روڈ نزد ریلوے اسٹیشن کی خوبصورت سجاوٹ کی گئی۔ انجمن راجپوت چوہان کے زیر اہتمام ریلوے روڈ نزد ریلوے اسٹیشن کی سجاوٹ کے خوبصورت مناظر۔ Welcome, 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 Mustafa, welcome, Mustafa, welcome, Mustafa, Mustafa, welcome, welcome, Mustafa, welcome, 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 Mustafa, welcome, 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 Mustafa, welcome, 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 Mustafa, welcome. I am Nabi, sabse akhri Nabi. I am Nabi, sabse akhri Nabi. Sabse akhri Nabi. Welcome, welcome, Mustafa, welcome. Welcome, welcome, Mustafa, welcome. Welcome, welcome, Mustafa, welcome. Welcome, welcome, Mustafa, welcome.
بعثت مصطفیٰ مرحبا صد مرحبا سورت مصطفیٰ مرحبا صد مرحبا سیرت مصطفیٰ مرحبا صد مرحبا طلعت مصطفیٰ مرحبا صد مرحبا خصلت مصطفیٰ مرحبا صد مرحبا رنگت مصطفیٰ مرحبا صد مرحبا رحمت مصطفیٰ مرحبا صد مرحبا برکت مصطفیٰ مرحبا صد مرحبا عظمت مصطفیٰ مرحبا صد مرحبا رفعت مصطفیٰ مرحبا صد مرحبا عزت مصطفیٰ مرحبا صد مرحبا شهرت مصطفیٰ مرحبا صد مرحبا آئین حضور جگ نور مصطفیٰ آئین حضور جگ نور مصطفیٰ مرحبا یا مصطفیٰ مرحبا یا مصطفیٰ مرحبا یا مصطفیٰ مرحبا یا مصطفیٰ آ گئے ہیں مصطفیٰ صلی علی خوش آمدید آ گئے ہیں مصطفیٰ صلی علی خوش آمدید ہو گئے جلوہ نما صلی علی خوش آمدید مصطفیٰ ویلکم ویلکم مصطفیٰ ویلکم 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 مصطفیٰ ویلکم آئین حضور جگ نور آئین حضور جگ نور مرحبا یا مصطفیٰ مرحبا یا مصطفیٰ مرحبا یا مصطفیٰ مرحبا یا مصطفیٰ شمس میں تیری ضیا صلی علی خوش آمدید ماہ میں تیرا چاندنا ماہ میں تیرا چاندنا صلی علی خوش آمدید کیوں یہ گھر گھر روشنی ہے آج کس کا جشن ہے کیوں یہ گھر گھر روشنی ہے آج کس کا جشن ہے آمینہ کے لال کا صلی علی خوش آمدید مصطفیٰ ویلکم ویلکم مصطفیٰ ویلکم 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 مصطفیٰ ویلکم آئین حضور جگ نور آئین حضور جگ نور آئے آخری نبی سب سے آخری نبی آئے آخری نبی سب سے آخری نبی سب سے آخری نبی زینت مصطفیٰ مرحبا صد مرحبا شفقت مصطفیٰ مرحبا صد مرحبا شوقت مصطفیٰ مرحبا صد مرحبا دولت مصطفیٰ مرحبا صد مرحبا جرأت مصطفیٰ مرحبا صد مرحبا ہمت مصطفیٰ مرحبا صد مرحبا طاقت مصطفیٰ مرحبا صد مرحبا نصرت مصطفیٰ مرحبا صد مرحبا قدرت مصطفیٰ مرحبا صد مرحبا حکومت مصطفیٰ مرحبا صد مرحبا عدالت مصطفیٰ مرحبا صد مرحبا سخاوت مصطفیٰ مرحبا صد مرحبا اے میرے مشکل کشا صلی علی خوش آمدید جان و دل تم پر فدا جان و دل تم پر فدا صلی علی خوش آمدید یا حبیب کبریا صلی علی خوش آمدید یا حبیب کبریا صلی علی خوش آمدید تاجدار انبیاء صلی علی خوش آمدید مصطفیٰ ویلکم ویلکم مصطفیٰ ویلکم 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 مصطفیٰ ویلکم آئے آخری نبی سب سے آخری نبی آئے آخری نبی سب سے آخری نبی مرحبا یا مصطفیٰ مرحبا یا مصطفیٰ مرحبا یا مصطفیٰ مرحبا یا مصطفیٰ مرحبا جشن ولادت مرحبا صد مرحبا نور عین آمنہ نور عین آمنہ صلی علی خوش آمدید جشن میلاد النبی کی دھوم ہے چاروں طرف جشن میلاد النبی کی دھوم ہے چاروں طرف ہر کوئی ہے کہہ رہا صلی علی خوش آمدید مصطفیٰ ویلکم ویلکم مصطفیٰ ویلکم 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 مصطفیٰ ویلکم آئین حضور جگ نور انجمن راجپوت چوہان کے زیر اہتمام ریلوے روڈ نزد ریلوے اسٹیشن کی سجاوٹ کے خوبصورت مناظر مصطفیٰ مرحبا یا مصطفیٰ
مصطفیٰ مرحبا یا مصطفیٰ. شمس میں تیری ضیا صلی علی خوش آمدید، ماہ میں تیرا چاندنا، ماہ میں تیرا چاندنا صلی علی خوش آمدید. کیوں یہ گھر گھر روشنی ہے آج کس کا جشن ہے، کیوں یہ گھر گھر روشنی ہے آج کس کا جشن ہے. آمینہ کے لال کا صلی علی خوش آمدید. مصطفیٰ ویلکم ویلکم، مصطفیٰ ویلکم ویلکم ویلکم، مصطفیٰ ویلکم. آئین حضور جگ نور، آئین حضور جگ نور. آئے آخری نبی سب سے آخری نبی، آئے آخری نبی سب سے آخری نبی، سب سے آخری نبی. زینت مصطفیٰ مرحبا صد مرحبا، شفقت مصطفیٰ مرحبا صد مرحبا، شوقت مصطفیٰ مرحبا صد مرحبا، دولت مصطفیٰ مرحبا صد مرحبا، جرأت مصطفیٰ مرحبا صد مرحبا، ہمت مصطفیٰ مرحبا صد مرحبا، طاقت مصطفیٰ مرحبا صد مرحبا، نصرت مصطفیٰ مرحبا صد مرحبا، قدرت مصطفیٰ مرحبا صد مرحبا، حکومت مصطفیٰ مرحبا صد مرحبا، عدالت مصطفیٰ مرحبا صد مرحبا، سخاوت مصطفیٰ مرحبا صد مرحبا.